हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। कहते हैं जब घर में गड़बड़ हो रही हो तो पहले घर की बात करनी चाहिए, बाहर की बात बाद में। तो आज हम बात करेंगे कनाडा की। पिछले 2-3 दिनों से कनाडा में पूरे मुल्क में बेयकीनी की, बेकरारी की और कहना चाहिए बड़ी बेचैनी की हवा चल रही है। आवाम परेशान है, अदारे परेशान हैं। क्यों? दो बड़ी बातें हुई। एक तो ये हुआ है कि हमारे बैंक ने, कनाडा के नेशनल बैंक ने, बैंक ऑफ कनाडा ने 20 साल के बाद 1 फुल % इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया। पिछले 20 साल में ऐसा नहीं हुआ था। 20 साल में पहली दफ़ा हुआ है। उमूमन रेट इंक्रीज होता था 50 बेसिस पॉइंट, 25 बेसिस पॉइंट। इस दफ़ा भी बैंक ऑफ कनाडा ने यही कहा था कि 75 बेसिस पॉइंट इंक्रीज करेंगे, लेकिन लास्ट मोमेंट में डिसीजन ले लिया और 1% उन्होंने इंक्रीज कर दिया इंटरेस्ट रेट। उससे क्या हुआ कि मकानों की कीमत तो ऑलरेडी इतनी बढ़ी हुई है। आप सब जानते हैं कि पूरे कनाडा में घरों की कीमत कितनी बढ़ गई। लोगों ने बड़ी बड़ी मॉर्गेजेस ली हुई है। उससे फ़र्क ये पड़ा कि अगर किसी शख्स की 500,000 की मॉर्गेज है, जो आजकल आमतौर पे फर्स्ट टाइम बाइट्स की भी होती है कॉन्डो के लिए, और अगर उनकी वेरिएबल क्लोज मॉर्गेज है, जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर मॉर्गेज है, तो उनके हर महीने $500 बढ़ गए। अब आप सोचिए कि अगर एक शख्स अप्रूव हुआ है मॉर्गेज के लिए अपनी इनकम के बेसिस पे, और अगर $500 उसका पेमेंट बढ़ जाए तो देखा जाए टेक्निकली तो वो ऑलरेडी डिसअप्रूव हो गया। लेकिन क्योंकि एग्जिस्टिंग मॉर्गेज है तो अब उसका नुकसान ये होगा कि अगर फ़र्ज़ करें हर महीने उसके $800 प्रिंसिपल के और $1,000 इंटरेस्ट के जा रहे थे, तो $500 मज़ीद इंटरेस्ट जाएगा। तो ये 1% जो है, ये बिल्कुल शोर मच रहा है कि नाजायज़ है और गलत है और इसको नहीं होना चाहिए था। अच्छा, सिर्फ ये 1% रोना होता तो चुप हो जाते। ये थर्ड टाइम इंक्रीज़ हुआ है। बैंक ऑफ कनाडा ने इससे पहले 2 दफ़ा इंक्रीज़ किया है और अब कह रहे हैं शायद सितंबर में दोबारा करें। अभी पता नहीं है, कंफर्म नहीं है। तो इन हालात में सब चीख रहे हैं कि भाई ये ट्रूडो गवर्नमेंट क्या कर रही है। अब अगर हम कनाडा की बात करें तो मेरे नज़दीक कनाडा दुनिया का सबसे अच्छा मुल्क है। मैं पहले ट्रैवल एजेंट था और मैंने तकरीबन 44 या 45 कंट्रीज़ देखे हैं दुनिया के, और मैं ठहरा भी हूँ। ये नहीं कि 1-2 दिन के लिए गया, 15 दिन, 10 दिन, 1 महीना ठहरा भी हूँ। कनाडा से अच्छा कोई कंट्री नहीं। तो जब मैं कनाडा आया था 1976 में, तो उस वक्त हमारे जो मौजूदा वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो, इनके वालिद साहब की गवर्नमेंट थी, पियर एली ट्रूडो, और वो बहुत ही मकबूल वज़ीर आज़म थे। लोग उन्हें बड़ा पसंद करते थे, उनकी पॉलिसीज़ अच्छी थी। इसके बावजूद कि वो क्वीन को पसंद नहीं करते थे और कनाडा में 51% अंग्रेज़ रहता है, उन्होंने जब क्वीन के पास जाते थे तो उनकी वीडियो है मार्केट में, आप गूगल कर लें, वो क्वीन के पीछे डांस करते थे। आई मीन एक्चुअली इंसल्ट करना ना क्वीन की। लेकिन 51% अंग्रेज़ जो अपने रॉयल फैमिली को बहुत प्यार करते हैं, वो उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। वो बड़े मजबूत, बहुत अच्छे सियासतदान थे और बड़े मकबूल लीडर थे। उनकी मकबूलियत का अंदाज़ा ऐसे कीजिए कि कंजर्वेटिव पार्टी के जो क्लार्क, जो सबसे यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर थे कनाडा के, 39 ईयर्स ओल्ड थे, उन्होंने 6 महीने में उनकी गवर्नमेंट ख़त्म कर दी। जो क्लार्क इतने मकबूल थे पियर एली ट्रूडो। मैंने उनके लास्ट फेयरवेल डिनर में भी शिरकत की थी, जिसका मुझे इजाज़ हासिल है। अब उन्हीं के बेटे जस्टिन ट्रूडो आजकल हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं। जस्टिन कभी भी सियासत में नहीं आना चाहते थे, वो ड्रामा टीचर थे, वो खुश थे। लेकिन लिबरल पार्टी के पास कोई लीडर नहीं था, वो बार बार हार रही थी पार्टी। तो सब ने हाथ पांव जोड़ के जस्टिन से कहा कि भाई तुम्हारा नाम ट्रूडो है और हम कैश करना चाहते हैं, तुम लीडर बन जाओ। तो फिर वो लीडर बने, 2015 में अक्सरियत से जीते और आजकल वही हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं 6 साल से। लेकिन ट्रूडो बहुत अच्छा आदमी है, जस्टिन ट्रूडो, वेरी नाइस मैन। आई मेट हिम नंबर ऑफ टाइम्स, और बड़ी मेरी काफ़ी उससे इलेक्शन से, प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले इलेक्शन की बातें हुई, काफ़ी एक्सचेंज बातें हुई। मुझे अंदाज़ा ये हुआ कि इमरान खान की तरह वो भी अच्छे सियासतदान नहीं है। अब ट्रूडो ने अपनी टीम बनाई है, उसमें अपने हिसाब से उन्होंने अच्छे अच्छे लीडर लिए हैं, यानी अवामी लीडर जो मिनिस्टर्स हैं। लेकिन समहाउ उनकी पॉलिसीज़ वर्क नहीं कर रही। इस दफ़ा उनको माइनॉरिटी गवर्नमेंट मिली है, एनडीपी के साथ वो हुकूमत कर रहे हैं, लेकिन पॉलिसीज़ कुछ ठीक नहीं लग रही किसी भी तरीके से। यानी ट्रूडो गवर्नमेंट ये कर रही है कि उन्होंने कहा कनाडा में ऑल टाइम हाई इन्फ्लेशन है। यानी पिछले 40 साल में कनाडा में 8% इन्फ्लेशन रेट नहीं था, 7.44 टू बी एग्जैक्ट। 8% इंटरेस्ट इन्फ्लेशन रेट है। उसको कम करने के लिए हुकूमत ये सख्त इकदाम कर रही है कि इंटरेस्ट रेट उन्होंने 1 फुल % पॉइंट बढ़ा दिया। अब
2.50 بڑھ گئے. صرف اس وجہ سے وہ چاہتے ہیں انفلیشن ختم کریں. اچھا, ہاؤسنگ کا کرائسس ہے, اس کو ختم کرنے کے لیے وہ ریپڈ ہومز بنا رہے ہیں. اب ریسنٹلی ایز دس مارننگ, آج فرائیڈے ہے, جولائی 15, ان کے جو ہاؤسنگ منسٹر ہیں وہ ایک صومالی مسلم ہیں, احمد حسین. انہوں نے اناؤنس کیا کہ ہم پیل ریجن کو, جس میں میں رہتا ہوں, مساگا, برمپٹن, کیلنڈن آتا ہے پیل ریجن میں, $53 ملین دیں گے تاکہ وہ 100 اینڈ چینج کو جیسے ریپڈ ہوم بنائیں ان لوگوں کے لیے جن کو گھروں کی سخت ضرورت ہے. اب دیکھیں, حکومت کا کام ہے گھر بنا دینا. ان کس کو دیے جاتے ہیں وہ کینیڈا میں بھی پاکستان جیسا نہ صحیح, لیکن بہت زیادہ فیئر سسٹم نہیں ہے میرے حساب سے, ان مائی اوپینین. مجھے نہیں پتا وہ گھر کن کو دیے جائیں گے, لیکن ان 53 ملین سے بننے والے 100 اینڈ چینج جتنے بھی گھر ہیں, آئی تھنک 173 گھر, ان سے وہ یہ بحران ختم نہیں ہوگا گھروں کا. اب انٹرسٹ بڑھنے سے کیا ہوا کہ کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ نے انٹرسٹ ریٹ اتنا زیادہ بڑھا دیا ہے تو بینک سے بھی انٹرسٹ مارگیج کا بڑھا دیا. اس کی وجہ سے وقتی طور پہ ہاؤسنگ مارکیٹ میں بحران آ گیا. بحران ان اے سینس کہ نیشنلی گھروں کی قیمتیں 2% کم ہو گئی. اب میں ریئل اسٹیٹ میں ہوں اس لیے میں اپ ٹو ڈیٹ رہتا ہوں. مارگیج لینا مشکل ہو گیا ہے. مارکیٹ پچھلے سال کے مقابلے میں کوئی 20% کم ہو گئی, مطلب سیلز کم ہو گئی, لیکن کوئی فرق نہیں پڑا. اٹس اے ڈراپ ان اے بکٹ. دس سے جو اصل بحران ہے ہاؤسنگ کا, وہ بحران ہے اسپیکولیشن. رہنے کے لیے جو اینڈ یوزر جنہیں ہم کہتے ہیں وہ لوگ کم ہیں مارکیٹ میں, اسپیکولیشن زیادہ ہے, انویسٹر زیادہ ہیں. کیونکہ پیسے بنتے ہیں نا, بہت بڑے بڑے پیسے بنتے ہیں, 1,00,000 2 لاکھ کا پروفٹ ہوتا ہے, تو لوگ دھڑا دھڑ بک کرتے ہیں. اور جو انویسٹرز ہیں, یہ حکومت کتنے انٹرسٹ ریٹ بڑھا دے ان کو فرق نہیں پڑے گا. وہ انویسٹرز مالدار لوگ ہیں, ان کے پاس زیادہ تر کیش ہوتا ہے موسٹلی. تو مجھے نہیں پتا کہ کس نے جا کے جسٹن ٹروڈو یا ٹیم ٹروڈو کو یہ مشورہ دیا کہ بھائی آپ یہ ایسا کریں کہ ٹیکس پیئرس کے ملینز آف ڈالرز میونسپلٹیز کو دے دیں اور ریپڈ ہومز بنا دیجئے اور انٹرسٹ ریٹ اتنا بڑھا دیجئے کہ افورڈیبلٹی نہیں رہے. یہ سب غلط مشورہ ہے. اس سے عام آدمی پس رہا ہے, فرسٹ ٹائم بائر اس میں پس رہا ہے, اور لوگوں کا زیادہ نقصان نہیں ہو رہا, فرسٹ ٹائم بائرس کا ہو رہا ہے. تو آئی تھنک دس از ایبسولوٹلی رانگ, اور گورنمنٹ کو ریورس کرنا چاہیے. یہ کم سے کم یہ جو 1 فل پرسنٹیج ریٹ بڑھایا, اب ان کو 50 بیسس پوائنٹ کم کر دینی چاہیے تاکہ لوگوں میں سکون اور آرام آ جائے. تو یہ تو ہمارے گھر کا پہلا مسئلہ ہے کینیڈا کا. دوسرا مسئلہ کیا ہوا ہے کہ حکومت نے کہہ دیا تھا کہ بھائی یہ جو کووڈ-19 کی ٹیسٹنگ ہے یہ ختم کر دی تھی مسافروں کے لیے. اب دوبارہ سے 1 مہینے کے بعد انہوں نے کہہ دیا کہ بھائی رینڈم ٹیسٹنگ ہوگی. اٹس اے ٹوٹل نان سینس. اور ہمارے جو ٹرانسپورٹ منسٹر اتفاق سے وہ بھی مسلمان ہیں, اور میرے بڑے اچھے دوست ہیں عمر الغبرہ, وہ ٹرانسپورٹ کے منسٹر, انہوں نے اناؤنس کیا کہ بھائی 30 دن میں ہم نے اسٹڈی کیا کہ رینڈم ٹیسٹ ہونا چاہیے. یار ان کو کسی نے یہ نہیں بتایا کہ آپ رینڈملی کیسے پک کر سکتے ہیں کہ یہ آدمی کووڈ افیکٹڈ ہے, یہ نہیں ہے. آئی تھنک یہ بالکل بیکار چیز ہے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا سوائے اس کے کہ مزید ڈیلے ہو ایئرپورٹ پہ. ویسے ہی مسافر پریشان ہے, اب یہ نیا ٹیسٹ لا کے آپ نے اور ان کو ہراساں کرنا شروع کر دیا. دیکھیں کووڈ جو ہے نا, جہاں ساری دنیا کے لیے زحمت اور مصیبت اور بلا بن کے آیا, وہاں بڑے لوگوں کو فائدہ ہوا ہے کووڈ میں. جسٹن ٹروڈو نے اتنے پیسے بانٹے ہیں کووڈ میں لوگوں کو, اور لوگوں نے جو ناجائز فائدہ اٹھایا ہے, آپ یقین کریں اس کی وجہ سے ملک میں فائنینشیل بحران آ گیا ہے. لیکن بس جسٹن ٹروڈو صاحب کو الیکشن جیتنا تھا, اور ان کو پتا تھا کہ بھائی آنکھ بند کر کے جس نے بھی, آپ یقین کرو میرا چھوٹا سا اخبار ہے ایسٹرن نیوز, مجھے میرے بینک کا فون آیا, بینک مینیجر کا, اس نے کہا جی آپ کو $40,000 گورنمنٹ دے رہی ہے. میں نے کہا میں تو کوالیفائی نہیں کرتا, اس میں تو 50,000 کا پے رول ہونا چاہیے, ہمارا تو بہت چھوٹا سا پیپر ہے. اس نے کہا نہیں اس کا بھی طریقہ ہے, وہ آپ آ جائیے, وہ بھی کم ہونے والا ہے, پے رول بھی ہے. وہ مطلب وہ چاہ رہے تھے پیسہ دے دو. لوگوں نے, جن کی کارپوریشن تھی 2-3 لوگوں نے $40,000 لیے, اور انڈیویجولی لوگوں نے بڑا لوٹا. تو کووڈ میں بڑے لوگوں کا فائدہ ہوا. یعنی آپ یہ اندازہ کیجئے کہ دودھ کی قیمت ڈبل ڈیجٹ بڑھ گئی ہے. اب بھائی یوکرین رشیا کی وار ہو رہی ہے کووڈ کے درمیان, اور کووڈ تو ختم ہو گیا, تو اس سے دودھ کا کیا تعلق ہے؟ ہر چیز اتنی بڑھ گئی ہے کووڈ کے نام پہ, آپ یقین کریں. اور آخر میں کوئکلی میں بات کرنا چاہتا ہوں برطانیہ کی, کہ وہاں نیا پرائم منسٹر آنے والا ہے, اور بہت چانسز ہیں کہ کوئی دیسی آدمی آ جائے. ہمارے پاکستانی ساجد صاحب کے بھی چانسز ہیں, انڈین کے بھی چانسز ہیں, لیکن یہ بات مجھے سم ہاؤ لگ رہی ہے کہ اب جو نیکسٹ پرائم منسٹر آئے گا, جو بورس جانسن کو ریپلیس کرے گا ٹیمپرلی, وہ ڈیفینیٹلی دیسی ہوگا.